عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے والا ہے، جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ رہنے والا ہے. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تم دنیا کی زندگی کو چاہتے ہو مگر آخرت خیر والی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہے.